बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा रात के वक़्त सुल्तान सलाह उद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने हुजरे में बैठे ज़िक्र इलाही में मसरूफ़ थे कि अचानक हुजरे के दरवाज़े पर हल्की सी दस्तक हुई। उन्होंने बाहर मौजूद आदमी को अंदर आने की इजाज़त दी। अंदर आने वाला कोई और नहीं बल्कि उनका ख़ास वज़ीर अली बिन सुफियान था। उसने सर झुकाया हुआ था। ये वज़ीर काफ़ी शर्मिंदा नज़र आ रहा था। सुल्तान सलाह उद्दीन अय्यूबी ने वज़ीर की जानिब देखा और कहने लगे, बोलिए वजीर मोहतरम, रात के इस पहर किस लिए आपका आना हुआ? वो शर्मिंदा लहजे में बोला, सुल्तान मुअज्जम, मुआफ़ी चाहता हूँ कि इस पहर आपको परेशान कर रहा हूँ, लेकिन मेरा दिल बहुत परेशान हो रहा है। बिस्तर पर लेट रहा हूँ लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर है। मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी थी, इसलिए यहाँ चला आया। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं आपके पास बैठ जाऊँ। उसका अंदाज काफ़ी डरा सहमा था, जो सुल्तान को काफ़ी बुरा लगा था। उनके लिए उनका ये वज़ीर बहुत अहमियत का हामिल था। ये वहद आदमी था जिसको सुल्तान ने बहुत ज़्यादा छूट दे रखी थी। उनका मानना था कि ये वज़ीर उनकी फ़ौज का हिस्सा नहीं बल्कि उनके सच्चे दोस्त की हैसियत रखते थे। इसलिए सुल्तान ने फ़ौरन उनका हाथ पकड़ा और अपने करीब बिठा लिया और दोस्ताना अंदाज में उनके कंधे पर हाथ रखते हुए बोले, क्या हुआ? आपको इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? आप जानते हैं ना कि आप हमारे लिए कितनी अहमियत के हामिल हैं। बताएं क्या परेशानी है जिसके बायस तुम्हें नींद नहीं आ रही? वजीर ने एक निगाह सुल्तान को देखा और कहा, सुल्तान मुअज्जम, इराक में एक औरत आई है जो औरतों के कपड़े सूंघ कर उनके मुस्तकबिल का बता देती है, यानी कि कौन सी लड़की कुंवारी है और किस औरत या लड़की ने अपने कुंवारेपन को ज़ैल कर दिया है। बहुत सी माएँ इस चीज को लेकर परेशान हैं। जिस भी घर में उनका रिश्ता हो रहा है वहाँ की औरतें उनकी बेटियों को अपने साथ ले जाती हैं और उनका मुस्तकबिल पता करती हैं। अगर वो औरत कुछ खराब बात बता देती है तो वो औरतें रिश्ता नहीं देती। इसलिए कितनी माएँ अपना सर पीट कर रो रही हैं। दिन ब दिन सबकी जिंदगी खराब होती जा रही है। इस तरह तो ये इस्लाम में भी गलत फहमियाँ पैदा कर रही हैं। कुरान कहता है कि आपका इल्म अल्लाह के बाद उनके नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास है, तो फिर ये औरत मुस्तकबिल का कैसे बता रही है? बहुत से लबों पर यही सवाल है। लोग इस्लाम पर उंगलियां उठा रहे हैं। सुल्तान मुअज्जम, हमें कुछ करना चाहिए। तवील खामोशी के बाद सुल्तान ने वजीर की जानिब देखा और उलझन भरे लहजे में बोले, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा, ऐसा कैसे हो सकता है? हमें तो ये बात अफवाह लग रही थी, लेकिन आपके मुंह से ऐसी बातें सुनकर हम काफी हैरान हो रहे हैं। हमारी समझ से सब कुछ बालातर है। हम कल ही इराक के लिए रवाना होते हैं और उस औरत को पकड़ते हैं। वाकई आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। ये औरत कुंवारी लड़कियों की जिंदगी तबाह कर रही है और साथ में हमारे इस्लाम के लिए भी एक सवाल उठा रही है। अब आप अपने कमरे में जाएं और आराम करें। सुबह का सूरज रोशन होने से पहले ही सुल्तान अपनी तमाम तैयारी मुकम्मल कर चुके थे। उन्होंने अपनी ज़ौजा को भी बेदार करके तमाम हालात से आगाह कर दिया था और लिबास वगैरह तब्दील करके महल के पिछले हिस्से से रवाना भी हो गए थे। निकलने से पहले एक बार वजीर से भी मुलाकात की थी। दरबार के तमाम इख्तियारात उसके हाथ में थमाकर वो इराक की जानिब रवाना हो चुके थे। उनका घोड़ा सर पट दौड़ रहा था। एक तवील मुसाफत के बाद वो असर के वक़्त इराक की हुदूद में दाखिल थे। वहाँ पहुँचने के बाद सबसे पहले उन्होंने असर की नमाज अदा की थी और एक कोने में बैठकर खाना तनावुल फरमाया था। उनके पहनावे और उनके खाना खाने के अंदाज से बिल्कुल ये मालूम नहीं हो रहा था कि वो सुल्तान है, क्योंकि उन्होंने नमाज अदा करने के बाद अपने घोड़े के साथ बंधी एक कपड़े में रोटी निकाली और बिल्कुल आम इंसानों की तरह एक चबूतरे पर बैठकर उसे खाने लगे। ये किसी भी सुल्तान की सादगी की आला तरीन मिसाल थी कि दुनिया की हर चीज मौजूद होने के बावजूद खुश्क रोटी खा रहे थे। इस हाल में देखकर कोई भी आदमी ये नहीं कह सकता था कि ये कोई अमीर ताजिर या कोई सुल्तान है। खाना खाने के बाद सुल्तान ने एक आम आदमी से इस जगह की मालूमात ली थी कि वो औरत कहाँ पर रहती है, जबकि पहले उसने सुल्तान को हैरत से देखा था और इसके बाद खामोशी से आगे बढ़ गए थे। कई लोगों ने तो सुल्तान को ये कहकर झिड़क दिया था कि क्या हो गया है भाई, अच्छे खासे नजर आते हो तो फिर इस औरत के पास जाने का क्या मकसद है? जबकि सुल्तान उनको ये नहीं बता पाए थे कि वो कौन है और यहाँ पर क्या करने के लिए आए हैं। आखिर थक हार कर वो एक सब्जी वाले के पास गए थे जो खामोशी से अपने काम में मगन था। सुल्तान ने उस आदमी से बहुत ही नरम लहजे में सलाम किया और शाइस्ता लहजे में बोले, भाई साहब, आप क्या हमें उस औरत का पता बता सकते हैं जहाँ पर मुस्तकबिल का पता मालूम
हो जाता है, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी। जबकि वो सब्जी वाला एक बार चौंका था। उसने सुल्तान की तरफ देखते हुए बोला, आप औरत हैं क्या? उसका अंदाज ना ही मजाक उड़ाने वाला था और ना ही तौहीन अमेज था। वो बिल्कुल सादा लहजे में बोला था, जबकि सुल्तान ने भी बिना बुरा मनाए उसके सवाल का जवाब दिया था, नहीं भाई, हम औरत तो नहीं हैं, लेकिन हमारी औरत इन खातून के पास आना चाहती है। बस हम अपने तौर पर यहाँ जांच पड़ताल के लिए आए हैं कि ये कोई धोखा तो नहीं है। जबकि उस आदमी ने सुल्तान को एक नजर देखा था। इस सादा लहजे में महज इतना ही बोला था, हमारे इस्लाम में इस चीज को गुनाह करार दिया गया है। खैर, अगर आपको जाना ही है तो आप बड़ी मस्जिद के कोने वाले घर में चले जाएं, वहीं उसका हुजरा है। जबकि सुल्तान एक पल के लिए दिल ही दिल में खुश हुए थे। अभी तक कुछ समझदार लोग भी उनकी रियाया में मौजूद थे जो इस्लाम की हर अहकाम की पैरवी करते थे। उन्होंने उस सब्जी वाले का शुक्रिया अदा किया और फौरन ही अपने घोड़े पर बैठकर बड़ी मस्जिद की जानिब रवाना हो गए थे। ये इराक की सबसे बड़ी और खूबसूरत मस्जिद थी। तान हमेशा इराक आने के बाद यहीं पर अपनी नमाजें वगैरह अदा किया करते थे। उन्होंने सीधा उस घर की जानिब अपना घोड़ा मोड़ लिया था। दूर ही उन्होंने अपना घोड़ा बांधा और उस औरत के दरवाजे पर पहुंच गए। घर का दरवाजा खुला हुआ था। उन्हें भी बिना इजाजत अंदर जाना मायूब लग रहा था, लेकिन जैसे ही उन्हें अंदर से खवातीन की आवाजें आने लगी और साथ में कुछ मर्दों की भी, तो उनकी हिम्मत बढ़ गई थी और वो उस घर में दाखिल हो गए थे। दरवाजे के पास जूतों के ढेर लगे हुए थे। यकीनन सब लोग अंदर ही मौजूद थे। वो घर बहुत बड़ा नहीं था, एक कमरे पर मुश्तमिल वो घर बहुत छोटा सा था। सुल्तान उस कमरे में दाखिल हो चुके थे। एक तरफ को तो औरतें बैठी हुई थी और दूसरी तरफ मर्द हजरात मौजूद थे। सुल्तान खामोशी से मर्द हजरात वाली जगह पर आकर बैठ गए थे, लेकिन उनकी निगाहें औरतों की मजलिस पर थी। वहाँ पर मौजूद एक औरत सरबराह बनी हुई थी और मुकम्मल पर्दे में औरतों को दीन की तालीम दे रही थी, जबकि दूसरी तरफ वो बुजुर्ग भी मर्दों को दीन की तालीम दे रहे थे और उनको बता रहे थे कि हमारा इस्लाम क्या क्या सिखाता है और अल्लाह ताला की तरफ से हम पर क्या अहकामात जारी किए गए हैं। सुल्तान को वहाँ का माहौल बहुत मुनासिब लग रहा था। जिस तरह से वजीर ने उनके सामने तमाम बातें रखी थी और इसके अलावा जो अफवाहें उन तक पहुँची थी, ऐसा तो कोई भी मंजर उनकी आंखों के सामने नहीं था। काफी देर तक वो वहाँ बैठे हर एक चीज का जायजा लेते रहे थे। तमाम चीजों को उन्होंने बगौर देखा था, लेकिन उनकी निगाहों में तमाम हालात बेहतर थे। जैसे ही उस मजलिस का इख्तिताम हुआ तो सब मुसलमान भाई एक दूसरे के गले लग गए और सब इस जगह से रवाना हो गए थे। सुल्तान ने एक बार फिर पलटकर उस घर को देखा था, लेकिन उनकी आंखों के सामने कुछ भी ऐसा नहीं आया था। वो खामोशी से उस घर से निकल आए थे और सीधा इराक की मस्जिद में दाखिल हो गए। वहाँ उन्होंने मगरिब की नमाज अदा की और इसके बाद इराक में मौजूद वो अपने हुजरे में चले गए थे। रात को वो देर से यहाँ से निकलना चाहते थे। इससे पहले वो मुअज़्ज़ज़ बुजुर्ग से भी मिलना चाहते थे जो उनके लिए बहुत अहमियत के हामिल थे। उनकी दुआओं की वजह से ही सुल्तान खुद को बहुत सुकून महसूस करते थे। थोड़ी देर उन्होंने अपने हुजरे में ही वक्त गुजारा था और इसके बाद उनके घर की जानिब रवाना हो गए थे। उनके घर के करीब पहुँचते ही उन्हें पुरसुकून हवा का झोंका लगा था। वहाँ आती हुई वो खूबसूरत खुशबू जब सुल्तान के नथनों से टकराई तो वो खुद को मोतबर महसूस करने लगे थे। उन्होंने इस दरवाजे पर हल्की दस्तक दी तो उनका एक शागिर्द दरवाजे पर आया था। सुल्तान नरम लहजे में बोले, क्या हम उस्ताद साहब से मुलाकात कर सकते हैं? शागिर्द उनको वहीं ठहरने का कहकर अंदर चला गया था और अचानक ही दो शागिर्द फौरन दरवाजे पर आए थे और सुल्तान को अंदर आने की दावत दे दी और साथ में माजरत भी की थी कि वो निया है, इसको नहीं मालूम कि आप कौन हैं। जबकि सुल्तान हैरान थे कि उनको कैसे पता कि मैं कौन हूँ और उनको फौरन ही मुअज़्ज़ज़ बुजुर्ग के पास लाया गया था जो उनके इस्तकबाल में पहले ही दरवाजे पर खड़े हुए थे। उनको देखते ही उन्होंने अपने हाथ फैलाए थे, जबकि सुल्तान फौरन ही उनके सीने से लग गए थे और उनके पास आते ही वो मुअत्तर कर देने वाली खुशबू सुल्तान को बहुत ही भली लग रही थी। उन्हें अपना जिस्म भी बहुत पाक महसूस हो रहा था। वो पाक हस्ती ही तो थे जो हर वक्त अल्लाह की इबादत करना और बुराई से दूर रहना, लोगों की खिदमत करना अपना मकसद हयात समझते थे। वो बहुत नेक इंसान थे। ये कहना गलत ना होगा कि वो अल्लाह के बहुत करीबी बंदे थे। उन्होंने फौरन ही सुल्तान को खुश आमदीद कहा था और अपने कमरे में ले गए, जबकि सुल्तान हैरान हुए बगैर रह नहीं पाए थे कि आपने हमें कैसे पहचाना, जबकि मैंने उस लड़के से अपना तारुफ भी नहीं करवाया था और हम अपना भेष भी बदल चुके थे। जबकि वो मुअज़्ज़ज़ बुजुर्ग सुल्तान की बात से मुस्कुराए थे और उनकी तरफ देखते हुए बोले, जिस वक्त आप इराक में दाखिल
داخل ہوئے تھے ہمیں تب بھی معلوم ہو گیا تھا، اور جب آپ ہمارے گھر کی طرف آئے تو آپ کی خوشبو سے ہم پہچان گئے تھے کہ ہمارے دروازے پر سلطنت کے بادشاہ سلطان آئے ہیں۔ کچھ دیر سلطان اور اس بزرگ کی بات ہونے کے بعد سلطان خاموشی سے اٹھے اور ایک طویل مسافت کے بعد اپنے محل واپس پہنچ چکے تھے، جبکہ وزیر جو سپاہیوں کو حکم دے رہا تھا وہ سلطان کو داخلی دروازے سے اندر آتا دیکھ کر حیران رہ گیا تھا۔ وہ بھاگ کر ان کے قریب میں پہنچا تھا اور ان کو گھوڑے سے اترنے میں مدد دی تھی، جبکہ سلطان وزیر کو سلام کر کے اپنے حجرے میں چلے گئے تھے اور وہ ان کے پیچھے پیچھے ہی آیا تھا۔ سلطان غسل کرنا چاہتے تھے لیکن وزیر کو حجرے میں موجود دیکھ کر انہوں نے اپنا ارادہ ترک کر دیا اور حجرے میں موجود اپنی مخصوص جگہ پر بیٹھ گئے تھے۔ وزیر ان کو دیکھ کر حیرت کا اظہار کرنے لگا کہ سلطان معظم، آپ اتنے جلدی عراق سے کیسے آ گئے؟ آپ تو اس عورت کو پکڑنے کے لیے گئے تھے، اس کو سبق سکھانے کے لیے گئے تھے، لیکن آپ کی واپسی ہمیں کافی حیران کر رہی ہے۔ وزیر کی بات سن کر سلطان نے وہاں ہوا تمام واقعہ ان کے گوش گزار کر دیا۔ جبکہ وزیر ان کو حیرت سے دیکھ رہا تھا، اس نے فوراً ہی خدشہ ظاہر کیا تھا کہیں سلطان معظم ان لوگوں کو آپ کی آمد کا علم تو نہیں ہو گیا۔ جبکہ سلطان مسکرائے تھے اور کہنے لگے، ہمیں نہیں لگتا، کیونکہ ہم جس لباس میں موجود تھے کوئی بھی ہمیں دیکھ کر پہچان نہیں سکتا تھا۔ خیر، اللہ سے دعا کریں کہ جو بھی افواہیں پھیل رہی ہیں وہ جلد ہی ختم ہو جائیں، ورنہ بہت برا ہو جائے گا۔ وہ یہ بول کر غسل کرنے کے لیے چلے گئے تھے، جبکہ وزیر بھی وہاں سے جا چکا تھا۔ وقت کا کام ہے گزر جانا اور وہ اپنی رفتار سے گزرتا جا رہا تھا۔ دن اپنے معمول کے مطابق گزر رہے تھے۔ صبح کا وقت تھا، دربار پوری شام سے لگا ہوا تھا۔ سلطان اپنی جگہ پر براجمان لوگوں کے مسائل کافی سمجھداری سے حل کر رہے تھے۔ اسی دوران ایک عورت دربار میں داخل ہوئی، اس کی حالت دیکھنے کے لائق تھی۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے وہ بہت لمبی مسافت طے کر کے آئی ہو، آنسوں سے چہرہ بھیگا ہوا تھا، پاؤں مٹی میں اٹے ہوئے تھے۔ سلطان اس عورت کو دیکھتے ہی بولے، اے خاتون، کیا ہوا؟ ایسا کون سا مسئلہ درپیش آ گیا ہے جو تم اس حالت میں دربار آئی ہو؟ بتاؤ، سب خیر تو ہے؟ ان کا لہجہ کافی اپنائیت بھرا تھا، جبکہ عورت سلطان کو نہ آنکھوں سے دیکھتے ہوئے بولی، سلطان معظم، بہت پریشان ہو کر آپ کے در پر آئی ہوں۔ میرا جہاں آنے کا کوئی مقصد نہیں تھا، میرا ارادہ ایسا نہیں ہے کہ میں کسی کی روزی روٹی ختم کروا دوں، لیکن سلطان معظم، میں پریشان ہو گئی ہیں۔ عراق میں موجود وہ خاتون ہماری بیٹیوں کی زندگی تباہ کر رہی ہے۔ میری 4 بیٹیاں ہیں، بہت مشکل سے میں نے ان چاروں کا رشتہ لگوایا تھا اور خاندان بھی بہت اچھے تھے، لیکن میری پوری زندگی تباہ ہو گئی جیسے ہی میری بیٹیوں کے سسرال والوں کو یہ معلوم ہوا کہ عراق میں ایک عورت ہے جو لڑکیوں کے کپڑے کو سونگھ کر ان کے مستقبل کا بتا دیتی ہے، تو اس کی ساس ہمارے گھر پر آ گئی۔ پہلے بڑی بیٹی کو لے کر گئی تھی، اس عورت نے یہی بتایا کہ مستقبل میں یہ تمہارے بیٹے کے ساتھ بہت کچھ غلط کرے گی، تمہارا بیٹا اگر اس سے شادی کرے گا تو ان لوگوں نے فوراً ہی ہم سے رشتہ توڑ دیا اور ساتھ میں میری بیٹی کو بہت برا بھلا کہا۔ بڑی بیٹی کی منگنی کو کافی سال ہو گئے تھے، لیکن ان لوگوں کو ترس نہیں آیا۔ میری بیٹی نے ان کے آگے ہاتھ جوڑے کہ آپ ایسا نہ کریں، لیکن وہ ظالم بنے، میری بیٹی کو دھتکار کر چلے گئے۔ دوسری بیٹی کے ساتھ بھی یہی ہوا اور اس عورت نے بولا کہ یہ اگر تمہارے بیٹے سے شادی کرتی ہے تو اس کی اولاد نہیں ہوگی، اور ان لوگوں نے ہم سے رشتہ ختم کر دیا۔ تیسری کے ساتھ بھی یہی ہوا، اس نے کہا کہ اگر اس سے رشتہ ہوتا ہے تو تمہارا پورا خاندان اجڑ جائے گا، اور جب چوتھی کی باری آئی تو غضب ہو گیا اور کہنے لگی کہ اگر تمہاری اس لڑکی سے شادی ہوتی ہے تو ساس اور سسر مر جائیں گے، اور ساتھ میں حیرت انگیز طور پر اس نے ایک بہت بڑی بات کی کہ یہ لڑکی اپنا کنوارا پن ذیل کر چکی ہے، لہٰذا اس سے شادی کر کے تم اپنے بیٹے کو عذاب میں مبتلا کر دو گی۔ اسی طرح ایک ایک کر کے اس عورت نے میری 4 بیٹیوں کے رشتے ختم کروا دیے، اور بھی سہیلیاں ہیں، ان کی بیٹیوں کے ساتھ بھی یہی سب ہوا ہے۔ سلطان معظم، ہم تنگ آ گئے ہیں، آخر ہم ایسا کیا کریں جس سے ہمیں نجات مل جائے؟ اگر ہم اپنی بیٹیوں کا رشتہ کہیں کریں گے تو وہ بھی ہماری بیٹیوں کو اس عورت کے پاس لے کر جائیں گے، اور وہ عورت میری بیٹیوں کے کپڑے سونگھ کر پھر کوئی نہ کوئی مسئلہ بتا دے گی، اس طرح تو میری بیٹیوں کی شادی ہو ہی نہیں سکتی۔ جبکہ سلطان یہ سن کر حیران ہو گئے تھے، ان کے ماتھے پر سیکٹ پڑ چکے تھے۔ برابر میں کھڑا وزیر بھی کبھی سلطان کو حیران ہو کر دیکھتا تو کبھی اس عورت کو۔ سلطان کا کہنا تھا کہ وہاں پر ایسا کچھ نہیں ہو رہا تھا، بلکہ وہ عورت تو دین کی تعلیمات دے رہی تھی، لیکن یہاں تو معاملہ ہی کچھ اور تھا۔ جبکہ سلطان نے اپنے غصے اور خود کو بڑی مشکل سے سنبھالا تھا، کیونکہ دربار میں کسی کو یہ بات معلوم نہیں تھی کہ سلطان عراق گئے تھے اور اس عورت سے ملاقات کی تھی۔ انہوں نے سب کے سامنے اس عورت کو دلاسا دیا اور وہاں سے
واپس گھر بھیج دیا، جبکہ وہ خود اب بہت زیادہ پریشانی میں مبتلا ہو چکے تھے۔ انہیں بہت کچھ غلط ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، ان کا دماغ اب 100 کی رفتار سے کام کر رہا تھا۔ معزز بزرگ کی وہ بات ان کے دماغ پر ہتھوڑے کی مانند برس رہی تھی کہ کبھی کبھی دیکھا ہوا سچ نہیں ہوتا، یعنی جو انہوں نے دیکھا تھا حقیقت پر مبنی تھا ہی نہیں، بلکہ انہیں کچھ اور دکھایا گیا تھا۔ یعنی وہاں پہنچنے سے پہلے کسی نے یہاں سے مخبری کر دی تھی کہ سلطان عراق آ رہے ہیں۔ انہوں نے فوراً ہی دربار کا اختتام کیا تھا اور اپنے مخصوص کمرے میں چلے گئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد انہوں نے وزیر کو بلایا تھا اور یہاں کے حالات سنبھالنے کا بول کر وہ خاموشی سے محل سے روانہ ہو گئے تھے۔ اس بار انہوں نے اپنا کوئی لباس وغیرہ تبدیل نہیں کیا تھا۔ محل میں یہی بات پھیلائی تھی کہ سلطان شکار پر جا رہے ہیں، جبکہ آدھے راستے میں ہی انہوں نے اپنا لباس تبدیل کیا تھا اور اس بار انہوں نے اس عورت کا بھیس بدلا تھا اور وہ فوراً عراق کی جانب روانہ ہو گئے تھے۔ ان کا گھوڑا سر پٹ دوڑ رہا تھا، وہ کسی بھی طرح جلد سے جلد وہاں پہنچنا چاہتے تھے۔ جیسے ہی انہوں نے عراق کی حدود میں داخلہ لیا تو وہاں پر انہیں اپنا گھوڑا ایک دکان کے ساتھ باندھ لیا تھا اور پیدل ہی اس عورت کے گھر کی جانب روانہ ہو گئے تھے۔ انہوں نے کہیں بھی ٹھہرنا مناسب نہیں سمجھا تھا، وہ سیدھا اس عورت کے پاس جانا چاہتے تھے۔ سلطان جیسے ہی اس عورت کے دروازے کے پاس پہنچے تو انہیں حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ پہلے جو گھر کھلا ہوا تھا وہ اب بند تھا، باہر بہت سی عورتوں کا جھرمٹ موجود تھا۔ سلطان خاموشی سے اس عورت کے پاس پہنچے اور اپنی آواز کو تبدیل کر کے اسے مخاطب کیا، بہن اندر بیٹھی ہوئی خاتون جا چکی ہے، جبکہ وہ عورت فوراً ہی سر نفی میں ہلاتے ہوئے بولی کہ نہیں، اگر آپ کو جانا ہے تو دروازہ کھلا ہے، ہم لوگ تو اپنا کام کروا چکے ہیں، بس ہماری بچیاں اندر ہیں، ان کے آنے کا انتظار ہے۔ جبکہ سلطان فوراً ہی اندر داخل ہو گئے تھے اور اندر کا نظام تو پوری طرح ہی تبدیل تھا۔ اس کو دیکھ کر ہی حیرت کا شدید جھٹکا لگا تھا۔ اندر کسی بھی مجلس کا اہتمام نہیں کیا گیا تھا، بلکہ ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی اور اس کے ارد گرد بہت سی کماری لڑکیاں سر جھکائے بیٹھی تھیں۔ سلطان کو دیکھتے ہی وہ عورت اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی تھی اور فوراً غصے سے بولی، کیا تمہیں معلوم نہیں کہ کسی بھی اجنبی کا بغیر بتائے آنا منع ہے؟ جبکہ سلطان اس عورت کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، مجھے اپنا مستقبل معلوم کروانا ہے، اسی لیے میں آئی ہوں کہ آپ میری مدد کر سکتی ہیں۔ جبکہ یہ کہنے کی دیر تھی کہ اس عورت کی آنکھیں چمک اٹھی تھیں، وہ فوراً سلطان کے قریب آئی اور انہیں دوسرے کمرے میں لے گئی، جبکہ سلطان خاموشی سے اس عورت کے پیچھے پیچھے جانے لگے تھے۔ ان کے بھیس کے نیچے ہی تلوار موجود تھی جس پر ان کی پکڑ سخت تھی۔ اس عورت نے کمرے میں آتے ہی سلطان کے کپڑے کو سونگھنا شروع کر دیا تھا۔ جیسے وہ ان کے کپڑے کو سونگھتی جا رہی تھی، اس کی آنکھیں بڑی ہو رہی تھی۔ جیسے ہی وہ سلطان کے چہرے کے پاس پہنچی، اسی پل سلطان نے اس کی گردن پر اپنی تلوار رکھ دی تھی۔ وہ عورت خوف سے فوراً ہی لرز کر 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ سلطان نے اپنے چہرے پر موجود اس نقاب کو ہٹایا تھا اور اس عورت کو زمین پر بٹھا دیا تھا۔ وہ عورت تھر تھر کانپ کر سلطان کو دیکھ رہی تھی، ان کی آنکھیں شعلہ برسا رہی تھیں۔ سلطان اس کو سونگھنے کے انداز سے ہی سمجھ گئے تھے کہ یہ عورت کچھ نہیں کر سکتی، لیکن لوگوں سے جھوٹ کہنے کی اپنی اصل حقیقت معلوم کرنی تھی۔ وہ فوراً ہی ان کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولی، معاف کر دیں سلطان معظم، معاف کر دیں، میں اب دوبارہ ایسی کوتاہی نہیں کروں گی۔ اس کا انداز بہت ہی ڈرا سہما تھا، اگر وہ مستقبل کا بتا پاتی تو اتنا ڈر کیوں رہی تھی۔ سلطان اس کو اس کے کمرے میں ہی لے گئے تھے جہاں پر اور عورتیں بھی موجود تھیں، جبکہ اس عورت کی ایسی حالت دیکھ کر تمام لڑکیاں اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی تھیں اور ایک کونے میں لگ گئی تھیں۔ بہت سی عورتوں نے سلطان کو پہچان لیا تھا، جبکہ انہیں حیرت سے دیکھ رہی تھی۔ شور کی آواز سے باہر موجود خواتین بھی اندر آ گئی تھیں اور جیسے ہی سلطان نے مزید دباؤ اس عورت کی گردن پر بڑھایا تو اس کو بولنے کا حکم دیا تو وہ فر فر بولی تھی کہ میں کوئی مستقبل کا پتہ نہیں جانتی، میری زندگی میں جو ہوا تھا میں اس کا بدلہ پوری رعایا کی عورتوں سے لیتی ہوں۔ میری شادی پکی ہوئی تھی، میری ساس نے مجھے دھکے دیتے ہوئے بولا تھا کہ تم تو بانجھ ہو، تمہارے ہاں اولاد پیدا نہیں ہوگی، اور ان کی اس بات نے میری پوری زندگی تباہ کر دی۔ کوئی بھی مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا، جو بھی میرے پاس آتا ہے وہ یہی کہتا ہے کہ لڑکی تو ہمیں پتہ ہے کہ بانجھ ہے۔ اس دن کے بعد سے ہی میں نے قسم کھا لی تھی کہ میں کسی بھی لڑکی کو اب آباد نہیں ہونے دوں گی، اور میں نے پھر یہ کام شروع کیا تھا کہ میں عورتوں کے کپڑے سونگ کر ان کے مستقبل کا بتاتی ہوں۔ جبکہ سلطان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس عورت کی گردن اڑا دیتے، لیکن انہوں نے خود پر قابو پایا اور اس عورت کی جانب دیکھتے ہوئے بولے، اور جب ہم یہاں پہلے آئے تھے تو تمہیں پہلے ہی معلوم ہو چکا تھا نا؟
ان کا انداز سوالیہ تھا، جبکہ عورت فوراً ہی بولی تھی، سلطان معظم، اس سبزی والے نے مجھ تک یہ پیغام پہنچایا تھا کہ ایک آدمی آپ کے حجرے کا پتہ معلوم کر رہا ہے، اس لیے میں نے پہلے ہی تمام حالات بدل دیے تھے، کیونکہ مجھے ڈر ہی آپ کا تھا کہ آپ کہیں میری جانچ پڑتال کرنے کے لیے نہ آ جائیں، لیکن اس بار میں دھوکہ کھا گئی۔ وہ عورت دکھ سے بولی تھی، جبکہ سلطان نے تعصب سے سر جھٹکا تھا۔ اس کی حقیقت جیسے ہی ان عورتوں کو معلوم ہوئی تو سبھی اسے مار دینے کی درخواست کرنے لگی تھی۔ نہ جانے اس بدبخت عورت نے کتنے گھروں کو برباد کر دیا تھا، جبکہ سلطان نے اس عورت کو ایک آخری موقع دیا تھا، چونکہ اس کے ساتھ بھی ٹھیک نہیں ہوا تھا۔ اس کی زندگی بھی ایک عورت نے ہی خراب کی تھی، جبکہ سلطان وہاں کا تمام معاملہ حل کر کے اور پوری رعایا میں یہ بات پھیلا کر واپس اپنے محل آئے تھے کہ یہ عورت جھوٹی ہے اور اس کو کوئی مستقبل کا پتہ معلوم نہیں ہے۔ غیب کا علم صرف اللہ اور اس کے رسول کے پاس ہے، اس کے علاوہ کسی کے پاس نہیں، جبکہ سب نے ہی ان رشتوں کو واپس جوڑا تھا جو اس عورت کی وجہ سے ٹوٹ گئے تھے۔ سلطان ایک بار پھر معزز بزرگ کے در پر گئے تھے اور ان کا شکریہ ادا بھی کیا تھا کہ آدھی ادھوری ہی صحیح، لیکن آپ نے ہمیں پوری بات سمجھا دی تھی کہ ہمیشہ آنکھوں کا دیکھا سچ نہیں ہوتا۔